बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान साजिद गुंदल। आज 23 जनवरी है, साल 2022। कप्तान बामुकाबला माफिया आर या पार फाइनल राउंड का आगाज हो गया है। इस हवाले से कुछ आम डेवलपमेंट्स हैं, उन पर बात करेंगे। राना शमीम के गिर्द घेरा तंग हो चुका है और चार्जशीट के अंदर बड़े आम सवालात उठाए गए हैं। कराची ग्रीन लाइन बस पर शरपसंदों ने हमला किया है। बिलावल सरकार इस पूरे मामले पर खामोश है। इसी खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करने जा रहे हैं। कराची के अंदर वफाकी हुकूमत एक अच्छा मनसूबा लेकर आई और कराची ग्रीन बस सर्विस जो है उसका इफ्तिताह हुआ। 10 यौम हुए हैं और अब तक तकरीबन 3.5 लाख से जायद लोग इस मनसूबे से इस्तेफादा कर चुके हैं। रोज तकरीबन 35 से लेकर 40,000 लोग एवरेज इसके अंदर सफर कर रहे हैं। लेकिन ये बाज ताकतों को अच्छा नहीं लग रहा। मकामी लोग हैं, इससे पहले तो MKM लंदन थी जो दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस थी। उससे पहले ये सारी MKM एक ही हुआ करती थी, एक सियासी चेहरा होता था और फिर उसके बाद जो है वो बैन अल-अक़वामी दहशत गर्द इसके अंदर जमा थे। लेकिन फिर ये अलहदा हुए और बातें कर रहे हैं। लेकिन पीपल्स पार्टी हुकूमत को भी ये मनसूबा नहीं बाता, चूंकि वफाकी हुकूमत क्रेडिट ले गई है। और सारे मामले को देखते हुए अब 4 मुख्तलिफ मकामात पर एक बस पर यहां पर शरपसंदों ने हमला किया है। ये कोई मामूली बात तो नहीं है कि वहां शीशे जो है वो बिखरे पड़े हैं और जो मुसाफिर हैं उनके लिए मुश्किलात खड़ी हुई हैं। और 4 मुख्तलिफ मकामात पर यह पथराव किया गया और शीशे टूटे और यहाँ पर जो है वो तशद्दुद की कोशिश की गई। लेकिन ये लोग अभी तक पकड़े नहीं गए। बाकायदा तौर पर दरखास्त दी गई अंदराज मुकदमा की और उसके बाद कहा गया कि कोई आप इंक्वायरी कमेटी लाएं, कोई इस तरीके से कोई इन्वेस्टिगेट करें कि ये कौन लोग हैं जो कराची के अंदर एक तरक्की पसंदाना काम हुआ है तो उसके रोकने के दरपे हो गए, उनको मुसीबत पड़ गई है, वो परेशान हो गए, या ये दहशतगर्द हैं और किसी और एजेंडे पर हैं। तो बिलावल सरकार जो है इस मामले पर पूरी तरह गवर्नर सिंध एक्टिव हुए हैं, लेकिन वजीर आला सिंध एक्टिव दिखाई नहीं दे रहे हैं। वो पुरस्कार तौर पर खामोश दिखाई देते हैं कि कानून के मुताबिक हम देख रहे हैं, कार्रवाई हो रही है, देखते हैं। लेकिन हमने ये देखा है कि सिंध हुकूमत जितनी खराब इसकी कारकर्दगी है और जिस तरीके से अपोजिशन जमातों को इन्होंने खड्डे लाइन लगाया है, रिश्वत सिफारिश के बगैर काम ना होना, जाली बैंक अकाउंट्स का धंधा, पूरे सिंध में जरदारी साहब का फैला होना, ये एक अलग मामला है। लेकिन इसके साथ ही जो जमहूरी मुबाद लोग यहाँ पर एक्टिंग करते हैं मीडिया के अंदर, उनको देखना चाहिए कि वफाकी हुकूमत ने इनको यहाँ पर मुख्तलिफ कमेटीज के अंदर जो जितनी सीटें हैं उस तनासब से सरबराही दी हुई है, नून लीग को, पीपल्स पार्टी को, दीगर जमातों को। लेकिन पूरे सिंध के अंदर जो अपोजिशन जमातें हैं उनको कमेटी के मेंबर नहीं बना रहे, उनके चेयरमैन नहीं बना रहे, उनका इस्तेकाक उनको नहीं दिया जा रहा। लेकिन कोई इस पर बात करने के लिए तैयार नहीं है। ये वही बिलावल है, ये वही पीपल्स पार्टी है जो दुनिया को चेहरा दिखाते हैं, बैरून मुल्क अपने आकाओं को ये ज़ाहिर करते हैं कि हम बड़े मॉडरेट हैं, हम बड़े जमहूरियत के चैंपियन हैं, ह्यूमन राइट्स, वीमेन राइट्स के लिए बड़ा हम काम करने वाले लोग हैं। लेकिन यहां पर हालात ये हैं कि अगर कोई सहाफी कत्ल कर दिया जाए फिर भी खामोशी है, जो वो अगर कोई भौंकने वाला कुत्ता भी कह दे फिर भी ये सारे खामोश हैं। तो ये एक बड़ा मामला है। अब देखते हैं इस पर शरपसंदों के खिलाफ ये गिरफ्तार होते हैं या इनके खिलाफ कार्रवाई होती है या आगे नहीं बढ़ती। अब दूसरी जो खबर है वो राना शमीम से मुताल्लिक है। अगरचे जो इस वक्त जी मोहतरम चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की जो कार्रवाई चली है सहाफियों के हवाले से, इस पर सवालात उठाए जा रहे हैं। लेकिन इसके साथ ही जो राना शमीम है वो हमें फंसता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि कोई ना कोई तो ऐसा बकरा होगा जिसको कुर्बानी होगी। तो राना शमीम ने ये सारा चूंकि खेल खेला भी है और उसके अंदर मरकजी किरदार तो राना शमीम ही है, जिसने इल्जाम लगाया साबिक चीफ जस्टिस पर। और कोशिश ये थी कि इस पूरे मामले के अंदर मरियम नवाज की जो अपील है उसको फायदा पहुंचाया जाए। और ये सवाल जो है बाकायदा तौर पर उठाया है चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने। तो जो चार्जशीट फ्रेम हुई है वो बड़ी दिलचस्प है, जिनके सवालात उनसे मांगे गए। अब यहां पर कहा गया है कि जुलाई 2018 में चीफ जस्टिस पाकिस्तान फैमिली के साथ छुट्टियां गुजारने गिलगित आए, जहां चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने अदालत के गेस्ट हाउस में क्याम किया। इस दौरान राना शमीम ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान को बहुत परेशान पाया। चीफ जस्टिस रजिस्ट्रार को फोन किया और वो सारा मामला जो है वो आपके सामने है। वो कहते हैं कुछ देर बाद साकिब निसार ने जस्टिस आमिर फारूक से बराह रास्त बात की और कहा कि नवाज शरीफ मरियम नवाज को इंतखाबात तक जेल में रहना चाहिए। उनकी एहलिया की मौजूदगी में बताया कि नवाज शरीफ को फंसाया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से चार्जशीट के मुताबिक 10 नवंबर 2021 को दस्तावेज राना शमीम के जरिए तस्लीम शुदा तौर पर तस्लीम की गई, जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत अदलिया पर संगीन इल्जामात आयद किए गए। दस्तावेजात के मंदरजात को द न्यूज जंग अखबार ने 15 नवंबर 2021 को शाया किया। राना शमीम की मौजूदगी में चार्ल्स डी गुथरी ने
نوٹری کیا۔ چارج شیٹ میں کہا گیا کہ رانا شمیم نے دستاویز کو گردش کرنے میں اہم کردار ادا کیا اور دستاویز انصار عباسی تک پہنچائی۔ اپنے بیان میں رانا شمیم نے کہا ہے کہ اسے ایک سیل بند لفافے میں رکھا، جبکہ حقیقت آپ کے بیان کی تردید کرتا ہے کہ آپ نے اسے اپنے ہاتھ سے سیل کیا تھا۔ عدالت میں دعوے کے باوجود کہ یہ نجی دستاویز شائع کرنے سے روکیں۔ چارج شیٹ میں کہا گیا ہے کہ رانا شمیم قانون دان ہونے کے ناطے مبینہ واقعے کے سنگین نتائج سے آگاہ تھے اور رانا شمیم کا ضمیر 3 سال سے زائد عرصے تک کیوں سویا رہا۔ چارج شیٹ میں کہا گیا کہ اشاعت عدالتی وقار، مجروح اور انصاف کی راہ کو موڑنے کا باعث بنتی ہے۔ رانا شمیم کے طرز عمل اور کوتاہی سے عدالت کو بدنام کیا گیا ہے۔ ایسا طرز عمل عدالت اور عدالت کے ججوں کو نفرت، تضییق اور توہین میں مبتلا کرتا ہے، جس پر توہین عدالت آرڈیننس 2003 کے سیکشن 3 اور 5 کے تحت یہ قابل سزا ہے، اور چارج فریم ہونے کے بعد عدالت کے ذریعے آپ رانا شمیم پر مقدمہ چلایا جا رہا ہے۔ اب اس کے جواب جو ہے وہ انہوں نے دینے ہیں اور اپنے معاملے پر جو ہے وہ ضرور وہ وضاحت کریں گے، وہ ان کا حق ہے۔ اب جو ہے پورا مافیا جس طریقے سے عمران خان کے خلاف اکٹھا ہو چکا ہے، یہ آپ دے چکے ہیں، اور کس طریقے سے ہم نے دیکھا ہے کہ یہ ایک تو سیاسی مافیا ہے، پیپلز پارٹی نون لیگ فضل الرحمان کی صورت کے اندر، جو اپنا پریشر بڑھا رہا ہے تاکہ حکومت جو ہے اگلے انتخابات تک ڈیفینسو رہے، اوفینسو نہ ہو۔ اور دوسرا مافیا اس وقت میڈیا ہے۔ میڈیا کے اندر ایک مخصوص ٹولہ ہے، اور جو اس وقت بین الاقوامی تنظیموں کے ساتھ مل کر پاکستان کے اداروں کو پریشرائز کر رہا ہے، بلیک میل کر رہا ہے، اور اپنے آپ کو یعنی جو بندہ افواج پاکستان کو گالیاں دے، ججز کو گالیاں دے، جو اپنے مطابق یعنی ان کے مطابق جو نہ چلے اس پر وہ تنقید کرے، تو پھر وہ اس مافیا کا ممبر بن سکتا ہے۔ وہ ان کے نزدیک اصل صحافی ہے، اور حکومت کے کسی اچھے اقدام کی تعریف کرنا، ریاست پاکستان کے ساتھ وفادار ہو کر کھڑے ہونا، جو بندہ یہ کام کرے گا وہ بے شک جتنا بھی بڑا صحافی ہے اس کو یہ طبقہ صحافی نہیں مانگتا، اور ٹیلی ویژن چینل جو ہے اس پر اور اخبارات پر یہ طبقہ تیزی کے ساتھ یلغار کر رہا ہے۔ اور میں اس کو ہمیشہ ریاست پاکستان کے مستقبل کے لیے ایک بہت بڑا خطرناک سمجھتا ہوں، جب میں اس معاملے پر سوچتا ہوں کہ اتنی کھلی ڈھیل دینے کے بعد یہ لوگ کس طرح، آپ دیکھیے چند اخبارات ہیں انگلش کے، اور اس کے اندر کچھ چینل ہیں جو مخصوص ایجنڈے کے تحت پاکستان کے حوالے سے منفی خبریں ہر وقت دیتے رہتے ہیں۔ پازیٹیو نیوز ان کا ایجنڈا نہیں ہوتی۔ وہاں پر جو کالم نگار ہیں، وہاں پر جو اینکرز ہیں، ان کی آپ کو بولیاں وہ سمجھ آتی ہیں۔ تو ایک تو میڈیا کا بہت بڑا مافیا ہے، اور یہ عمران خان کے خلاف ہے۔ پھر وکلاء، ان کی جو آرگنائزیشنز ہیں، ان کے پیچھے بھی یہ سیاسی شخصیات ہیں، اور اب جسٹس قاضی فائد عیسیٰ اور ہمارے جو معزز دیگر ججز ہیں، ان کے درمیان ایک واضح جو تقسیم ہے اس کو نمایاں کرنے پر جو ہے وہ کام ہو رہا ہے، ایسے لگ رہا ہے۔ اور یہ اس کے اندر وکلاء تنظیموں کا ایک بڑا کلیدی کردار دکھائی دے رہا ہے۔ بزنس ٹائکون ہیں بڑے بڑے، ان کی وابستیاں بھی شریف اور زرداریوں کے ساتھ ہے۔ بیوروکریسی ایک خاص اس کا مزاج ہے، اور وہ اپنے آپ کو چونکہ ملک چلانے کے لیے پاورفل سمجھتے ہیں اور کرتے بھی ہیں، تو ہر معاملے کے اندر ٹانگ اڑا رہے ہیں۔ تو بہت ساری وجوہات ہیں جس کی وجہ سے اب عمران خان جو ہے وہ ٹکر لے رہا ہے۔ مہنگائی وہ اس وقت بہت بڑی رکاوٹ بن گئی ہے، اس پورے مافیا کی وجہ سے احتساب ہو نہیں سکا، نظام نہیں بدل سکا۔ اس کے اندر جو ہے وہ عمران خان کو جکڑنے کی کوشش ہو رہی ہے تاکہ اگلے انتخابات کے بعد جو ہے عمران خان اور یہ پی ٹی آئی سیاست سے آؤٹ ہو جائے۔ تو یہ اب پورا جو کھیل ہے یہ ڈیفینسو موڈ پہ چلا گیا۔ دوسری طرف پی ڈی ایم کی اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے، اور اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ہم عدم اعتماد جو ابھی سربراہی اجلاس ہوگا 25 جنوری کو، سربراہی اجلاس اس کے اندر ہم جو ہے کمیٹی ای وی ایم کے ذریعے ووٹنگ اور صدارتی نظام کو ہم مسترد کرتے ہیں۔ صدارتی نظام نے ان کی چیخیں نکال دی ہیں، اور صدارتی نظام جمہوری نظام ہونے کے باوجود انہوں نے پارلیمانی نظام کو بڑا ایک مقدس قسم کا درجہ دے دیا ہے، بجائے اس کے کہ آپ ڈیبیٹ کریں، آپ بات چیت کریں۔ نظام انسانوں کے لیے ہوتے ہیں، 22 کروڑ افراد کو اگر یہ پارلیمانی نظام یہ ڈیلیور نہیں کر رہا تو اس پر آپ بات کریں، دلائل دیں، عوام کے سامنے میڈیا پر بحث ہونی چاہیے، اور اس کے بعد سارے حل نکل سکتے ہیں۔ لیکن یہ بدماشیہ کی چونکہ موت ہے یہاں پر، اس لیے بدماشیہ اس کے خلاف انہوں نے کہا ہم مسترد کرتے ہیں۔ خفیہ بینک اکاؤنٹس کا جو معاملہ تھا اس کو اٹھانے کا فیصلہ کیا انہوں نے اجلاس کے اندر۔ تحریک عدم اعتماد، ان ہاؤس تبدیلی اور لانگ مارچ، یہ ایجنڈے پر رکھا گیا ہے کہ اب ہم لانگ مارچ بھی کریں گے، عدم اعتماد کی
کوشش بھی کریں گے اور ہر صورت میں ہمیں عمران خان کو ہٹانا ہے، حالانکہ ان کا نمبر بھی پورا نہیں ہے اور یہ عدم اعتماد بھی نہیں کریں گے، لانگ مارچ کریں گے، وہ ایک ریہرسل ہوگی۔ اس کے بعد آپ کو علم ہے 23 مارچ کے بعد اپریل کے شروع میں جو تاریخیں ہیں وہاں رمضان المبارک شروع ہوگا، تو یہ لانگ مارچ زیادہ دنوں کے لیے نہیں ہوگا۔ بلاول کا لانگ مارچ ویسے ہی وہ ایک ایکٹیویٹی ہے، اور بڑی بدقسمتی ہے کہ سندھ کے صوبے کا نالائق ترین پارٹی وہ لانگ مارچ کرے گی وفاقی حکومت کے خلاف، تاکہ میڈیا کا فوکس جو ہے وہ عمران خان اور ان کی حکومت رہے، اور ہم اپنی تمام تر جعلی بینک اکاؤنٹس کو محفوظ بنا لیں، کرپشن کریں، چوری کریں، چونکہ کوئی پوچھنے والا ہمیں ہے نہیں۔ میڈیا ہمارا ٹاؤٹ بن کر کام کر رہا ہے، موسٹلی وہ بھی بات نہیں کرے گا، اور اسٹیبلشمنٹ کو ویسے ہی ضرورت ہوتی ہے سب کی، تو وہ ایک صوبہ ایسے لگتا ہے جیسے ٹھیکے پر ان کو دے دیا گیا ہے، اور یہ اپنی نالائکی کی وہاں پر انتہا کر رہے ہیں۔ تو یہ جو جنگ ہے، وزیر اعظم عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ہمت بھی نہیں آ رہے، وہ لڑیں گے، لوگوں کو سمجھائیں گے، جو تھوڑا سا جو یہاں پر عدم اعتماد کی یا لوگوں کو بات ڈلیور کرنے کی کوشش جو ہے وہ وہاں تک نہیں پہنچی عوام تک کہ بھائی میرے پاس مینڈیٹ اتنا تھا، یہ 2-3 پارٹیاں ملا کر حکومت بنائی ہے، اس کے اندر یہ مافیاز کس طرح گھیر گئے ہیں، اور مجھے آپ مزید طاقتور کیجئے تاکہ بجائے اس کے کہ آپ ہمت ہار جائیں، اور اس مافیا کے خلاف ہار نہیں ماننی، ہم نے جنگ جاری رکھنی ہے۔ تو پرائم منسٹر بھی اپنے شہزاد اکبر کو ٹاسک دے چکے ہیں کہ آپ ایف آئی اے اور جو دیگر ادارے جو ان کے ذمہ لگائے گئے تھے، جو میرٹ پر کیسز بنتے ہیں شہباز شریف اور شریف خاندان کے، ان کو جلد از جلد منطقی انجام تک پہنچایا جائے، ورنہ یہ معاملات اس طرح نہیں چل سکتے۔ اپنے میزبان ساجد گندل کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔